बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ ऑफिशियल के माज़ूज़ सामीन और नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप ये वज़ाइफ पढ़ के थक चुके हैं लेकिन वजीफ़े में कोई असर नहीं होता और मज़ीद वजीफ़ा पढ़ने से आपकी तबीयत ख़राब होती है, तो ये ख़ुसूसन वीडियो आपके लिए है। आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है, अच्छी तरह समझना है। इसके बाद आप जो भी वजीफा करेंगे उसमें इंतहाई ज़्यादा असर होगा और आप कलाम इलाही से मायूस नहीं होंगे। मुअज़्ज़ज़ सामीन, कुछ वजूहात होती हैं जिसकी वजह से वज़ाइफ असर करना छोड़ देते हैं। आप बड़े से बड़ा वजीफ़ा पढ़ते हैं लेकिन उसका कोई रिजल्ट नहीं मिलता। अब यहां पर हम परेशान हो जाते हैं कि जो मैं पढ़ रहा हूं ये अल्लाह ही का कलाम है और अल्लाह का कलाम ये हो ही नहीं सकता कि असर से खाली हो, लेकिन फिर भी मैं थक जाता हूं, कुछ असर नहीं होता। इसकी कुछ वजूहात है। सबसे जो पहली वजह है वो है बंदिश, आमाल पे बंदिश। अब अमल पे बंदिश कैसे लगती हैं ये मुकम्मल समझ लीजिए, फिर आप में जो भी बात हो, जो भी मर्ज हो, उसको दूर करने का तरीका भी मैं इंशाल्लाह बताऊंगा। इसलिए कहता हूं कि वीडियो मुकम्मल देखिए ताकि आपको समझ आ जाए। सबसे पहले बंदिश किस चीज से लगती है, हमारे वज़ाइफ़े बंदिश क्यों लग जाती हैं? तो अक्सर बंदिश इस वजह से भी लग जाती है कि हम एक वक्त में 5-5, 6-6 वज़ाइफ पढ़ते हैं। इसकी वजह से हम पर बंदिश लग जाती है। अब कोई कहेगा कि भाई कलामुल्लाह है, इसका पढ़ने का तो सवाब है, तो इससे बंदिश कैसे लगती है? तो मोहतरम, आपकी जहनी खलश दूर करने के लिए आप अपने जहन को खोल कर ये बात सुन लें कि शहद में शिफा है, हदीस मुबारक है, शहद में शिफा है। लेकिन यही शहद अगर कोई 2 किलो 3 किलो खा ले तो वो बंदा जिंदा तो नहीं रहेगा, दुनिया से फना हो जाएगा। वो शहद जो हदीस की रूह से, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के करम से शफा देती हैं, वही अगर मिकदार में ज्यादा खा ली जाए तो उससे इंसान की मौत वाक़या हो सकती है। अब यहां पर हम जो कलाम पढ़ते हैं वज़ाइफ की नीयत से, उसकी तादाद मुकर्रर करके, उसके दिन मुकर्रर करके, ये एक अलहदा चीज है। आप रोजाना एक कुरान पाक खत्म करें सिर्फ तिलावत की नीयत से, उससे आपकी रूहानियत बढ़ेगी, सवाब होगा। कोई भी आप पे रिज्जत नहीं होगी, कोई भी मसला नहीं होगा। आप चलते फिरते अल्लाह समद पढ़ा करें, कोई भी जिक्र करे, दरूद पाक पढ़े, इस्तग़फ़ार पढ़े, उसका कोई भी आप पे बुरा असर नहीं होगा, सवाब भी मिलेगा, आपकी मुश्किलात भी हल होंगी। लेकिन यही अल्लाह समद अगर आप वजीफे की नीयत से जगह वक्त मुकर्रर करके, किसी काम की नीयत करके, किसी मकसद की नीयत करके अगर आप इसको पढ़ेंगे और ज्यादा करेंगे या कम करेंगे तो इससे आपकी तबीयत भी खराब हो सकती है, क्योंकि जिक्रुल्लाह नूरानी है, जिक्रुल्लाह नूरानी है, कुरान पाक नूर है। और ये तादाद में इतनी बार पढ़ना या एक वक्त में 10 वजीफे, 5 वजीफे, 3 वजीफे पढ़ना, ये आपके जहन को खुश्क कर देता है, उससे सर दर्द शुरू हो जाता है। इसी तरह आपकी रूहानी ताकत इंतहाई बढ़ जाती है, इतनी बढ़ जाती है कि आपके आस पास की जो मखलूकात होती हैं, जो मुसलमान होती हैं, काफिर भी नहीं होती, उनको तकलीफ होती है। जब उनको तकलीफ होती है तो वो आपके आमाल पर बंदिश लगा देते हैं कि इसका कोई वजीफा भी असर ना करे, तो सिवाय आपके वक्त के ज़िया और सवाब के और आपको कुछ नहीं मिलता। अब दूसरी बात, कोई बंदा वजीफा पढ़ता है, उसके घर में काफिरीन जिन्नात होते हैं जिसको उस वजीफे से नुकसान होता है,
یہی نقصان کی وجہ سے وہ آپ کے اعمال باندھ لیتا ہے۔ کلام کیسے باندھا جاتا ہے وہ انشاءاللہ پھر میں بعد میں بتاتا ہوں۔ اب ایسا بھی کوئی جادوگر ہوتا ہے کہ جب آپ پر وہ جادو کا وار کرتے ہیں تو آپ معوذتین پڑھتے ہیں، آیت الکرسی پڑھتے ہیں یا کوئی بھی اسم اعظم پڑھتے ہیں، تو اس سے جادوگر کی جو سفلی چیزیں ہوتی ہیں، جو گندی چیزیں ہوتی ہیں، چونکہ اللہ کے کلام کا کوئی بھی مثل نہیں، اس کا مقابلہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، اس وجہ سے پھر وہ چیزیں جلنا شروع ہو جاتی ہیں، اور جب جلنا شروع ہو جاتی ہیں تو وہی جادوگر آپ پر بندش لگا دیتا ہے تاکہ آپ کا وظیفہ اثر نہ کرے، اور یہ بندش عام لوگوں پر بھی لگتی ہے اور عاملین پر بھی لگتی ہیں۔ یہ نہ سمجھے کہ صرف عام لوگوں پہ لگتی ہیں، عاملین پر بھی بندش لگائی جاتی ہیں، اس کے وظیفے بھی باندھ دیے جاتے ہیں۔ ترتیب وار میں انشاءاللہ ہر ایک جز آپ کو بتاؤں گا۔ کبھی کبھار نظر بد کی وجہ سے بھی بندش لگ جاتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کے وظائف میں اثر ختم ہو جاتا ہے۔ معزز سامعین، اب کوئی بندہ پوچھے گا کہ روحانی وظائف کو باندھا کیسے جاتا ہے، روحانی وظائف کو باندھا کیسے جاتا ہے، اللہ کا کلام کیسے باندھا جاتا ہے؟ تو معزز سامعین، مختلف جگہ اگر آپ قرآن پاک کی آیتیں پڑھیں، آپ احادیث کو دیکھیں نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سینہ اطہر پر کلام الہی نازل ہوا، اب اسی پر جادو کا اثر ہوا۔ آپ خود سوچیں، بنی نوع انسان میں سب سے افضل ترین ذات، نوری اور ناری مخلوقات میں سب سے افضل ترین ہستی وہ جناب محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ ہیں۔ جب جادو اس پہ اثر کرتا ہے تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم یہ نہیں پڑھتے تھے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پہ جادو کا اثر ہوا، بعض صحابہ کرام پر جادو کا اثر ہوا، تو کیوں ہوا؟ وہ کیا یہ نہیں پڑھتے تھے بسم اللہ الذی لا، یا اس کو اس پر یقین نہیں تھا؟ یقین بھی تھا، سارا کچھ تھا۔ بعض اوقات وظائف باندھ دیے جاتے ہیں، بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی طرف سے امتحان ہوتا ہے، بعض اوقات گناہوں کی سزا ہوتی ہے، تو وظائف باندھ دیے جاتے ہیں۔ جب آپ کے وظائف باندھ لیے جائے تب آپ کروڑوں وظیفے بھی پڑھیں، آپ کی مصیبتیں زیادہ ہوں گی، کم نہیں ہوگی۔ اب یہاں پر آپ نے اپنے وظائف کو کھولنا ہے، آپ نے اپنے وظائف کی بندش دور کرنی ہے۔ بندش دور کرنے کے میں 3 طریقے آپ کو بتاؤں گا، یہ تینوں الحمدللہ الحمدللہ آپ جب بھی کریں گے آپ اتنا نفع اٹھائیں گے، آپ کو اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ کی سوچ سے بھی باہر ہوگا، اور آپ کو اپنی زندگی کا مزہ آ جائے گا، آپ کی زندگی میں سکون بھر جائے گا۔ سب سے پہلے اگر آپ کے حب کے اعمال پہ، اگر آپ کے جو دشمن کے خلاف آپ کرتے ہیں ان اعمال پہ، یا پھر آپ جادو جنات کا علاج کرتے ہیں یا خود اپنا علاج کرتے ہیں، اس پر بندش لگائی گئی ہے، تو یہ آپ نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلا طریقہ، آپ ہر جمعے کو جمعے کی نماز ہونے سے پہلے سورہ بقرہ 1 بار تلاوت کریں۔ اس میں آیت الکرسی پر جب آپ پہنچے تو یہاں پر آپ نے 41 بار آیت الکرسی کو پڑھنا ہے۔ تصور یہ رکھنا ہے کہ جو بھی مجھ پر بندش کی گئی ہیں وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو۔ اب جمعے کا عمل شروع کرنے سے پہلے آپ ایک نئی چوری خرید لیں، جس کا دستہ بھی اور چوری بھی ساری لوہے کی ہو یا پھر سٹیل کی ہو، اس میں کوئی بھی چیز لکڑی کی نہ ہو، وہ چوری لے لیں۔ اب جیسے آپ 41 بار آیت الکرسی پڑھ لیں، چوری پر دم کر لیں اور اپنے سامنے ضرب کا نشان لگائیں اور یہ کہیں کہ جتنے میرے اعمال پہ بندش لگی ہوئی ہیں یہ میں نے ساری اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کے امر سے، اس کلام کی برکت سے مکمل ختم کر دی، اسی وقت آپ کی بندش دور ہوگی۔ اب روزانہ
سورہ توبہ بلکہ سورہ بقرہ کی جو آخری 2 آیات ہیں صبح و شام 21 بار پڑھا کریں، اگلے جمعے تک، اگلے جمعے پھر یہ عمل کریں، 3 یا 7 جمعے آپ یہ عمل کر لیں، آپ کے اعمال اس کے بعد کوئی مائی کلال نہیں باندھ سکے گا انشاءاللہ۔ اتنا آپ کے اندر روحانی طاقت بڑھ جائے گی، اگر آپ پر وظائف کی رجت ہوگی وہ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے دور ہوگی۔ اب آتے ہیں دوسرے عمل کی طرف۔ یہ سب اعمال اپنی جگہ جو بھی آپ کو مناسب لگے اپنی جگہ پر معتبر ہیں، آپ وہ کر لیں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ دوسرا عمل اب آپ وہ کر لیں، اپنے پاس نوٹ کر لیں، اپنے ذہن میں رکھیں۔ اگر آپ پر بندش لگی ہوئی ہے رجت کی وجہ سے، آپ نے بہت زیادہ وظائف پڑھے، یا پھر آپ نے لوگوں سے بہت زیادہ تعویذات لیے ہیں، جن تعویذات کی وجہ سے، علاج کی وجہ سے آپ پر بندش لگی ہوئی ہے، جنات آپ کے دشمن ہیں۔ اسی طرح اگر کسی جادوگر نے آپ کے اعمال باندھ دیے ہیں، آپ وظائف پڑھتے ہیں اس میں اثر نہیں ہوتا، تو یہ والا عمل انشاءاللہ ان سب پہ باری ہوگا۔ یا تو جادوگر آپ کی منت کرے گا، یا آپ کے پاؤں پکڑے گا، یا اس بستی سے دور بھاگ جائے گا، یا پھر اس کا وہ حشر ہوگا کہ عنقریب وہ قبر میں جا پہنچے گا، جہنم واصل ہو جائے گا۔ تو یہ عمل آپ اپنے پاس نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے آدھا پاؤ چرائتا جو کہ 50 اسٹور سے آسانی مل جاتا ہے، آدھا کلو لوبان، آدھا کلو ہارمل، اور 150 روپے کا گوگل لینا ہے۔ یہ تمام چیزیں لے کر آپ نے مکس کرنی ہے، اس کا پاؤڈر بنانا ہے۔ جب پاؤڈر اس کا بن جائے تو اس پر آپ یہ پڑھائی کر لیں۔ آپ نے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات 313 بار پڑھ کے اس پر دم کرنا ہے۔ یہ ساری پڑھائی جو میں بتاؤں گا آپ ایک نشست میں بھی کر سکتے ہیں، آپ 10 نشستوں میں بھی کر سکتے ہیں، کوئی قید نہیں ہے اس میں، لیکن پڑھائی اس پر مکمل کرنی ہے۔ اب آپ اس پر معوذتین مطلب قرآن پاک کی آخری 2 سورتیں 313 بار پڑھ کے دم کریں، پھر آیت الکرسی 41 بار پڑھ کے اس پر دم کریں۔ اب آپ نے سورہ مزمل 11 بار پڑھ کے اس پر دم کرنا ہے۔ اب 3 بار سورہ جن آپ پڑھ کے اس پر دم کریں۔ اب آپ نے سورہ قلم 3 بار پڑھ کے اس پر دم کرنا ہے۔ یہ ساری پڑھائی آپ 10 دنوں میں بھی مکمل کر سکتے ہیں، 20 دن میں اس کی کوئی قید نہیں ہے۔ ساتھ ساتھ آپ سرسوں کا تیل بھی رکھیں حسب ضرورت، اور پانی اتنا رکھیں کہ آپ 11 دن تک 41 دن تک وہ پی سکیں، اس میں اور پانی آپ کو ملانے کی ضرورت ہی نہ ہو، صرف 1 گھونٹ صبح، 1 گھونٹ جو ہے دوپہر، اور 1 مغرب کو، یہ آپ نے پینا ہوگا، باقی آپ نے اس کو استعمال نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اب یہ تمام پڑھائی کر کے اس پر دم کریں۔ اب 1 بار سورہ بقرہ بھی پڑھ کر اس پر دم کر دیں۔ اس سے آپ نے دونی لینی ہے، دن میں 2 بار، صبح سورج نکلنے سے پہلے، مغرب سورج غروب ہونے کے بعد۔ آپ نے 2 وقت دونی ایسے لینی ہے کہ انگاروں پہ تھوڑا سا سفوف ڈال کے اس پر آپ نے اپنی قمیض پکڑنی ہے، تاکہ اس کا دھواں آپ کے وجود کو مس کرتا جائے۔ آپ 3 دن یہ عمل کر لیں، آپ کے سارے اعمال کھل جائیں گے، رجت دور ہوگی، جنات دور ہوں گے، جادو دور ہوگا، ہر چیز جو آپ پہ مسلط کی گئی ہیں وہ اللہ کے کرم سے دور ہوگی۔ اب آپ نے روزانہ سورہ بقرہ کی جو آخری 2 آیات ہیں صبح و شام 41 بار پڑھنا ہے، کوئی بھی آپ کے اعمال نہیں باندھ سکے گا۔ اب معزز سامعین، جو سب سے آخری عمل میں بتانے والا ہوں، یہ بہت ہی پیارا عمل ہے۔ اسی وقت آپ یہ عمل مکمل کریں گے، آپ کی تمام بندشیں فوراً اسی وقت دور ہوں گی۔ اب سب سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، تاکہ کسی مسلمان بہن بھائی کو فائدہ ہو اور وہ کل ہمیں دعا میں پھر یاد رکھ سکیں۔ معزز سامعین، اس کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی نہر یا دریا پہ جا سکتے ہیں تو وہاں پر چلے جائیں، اگر آپ وہاں پر نہیں جا سکتے تو علیحدہ کمرے میں بیٹھ کر ایک بالٹی لیں، اس کو پانی سے بھر دیں، پانی مسجد کا ہو، نہر کا ہو تو بہتر ہے، ورنہ آپ گھر کا بھی لے سکتے ہیں بوجہ مجبوری۔ اب
आपने एक मुर्गी ज़बह करनी है ख़ास अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह के नाम पर, और ये दुआ करनी है कि या अल्लाह ये इस अमल का मैंने सदका दे दिया, इसमें मुझे कामयाबी अता फरमा दे। असदका तो रद्दुल बला, आपने हदीस सुनी होगी कि सदका हर बला को टाल देती हैं, हर मुसीबत दूर कर देती हैं, हर मर्ज से अल्लाह के करम से, अल्लाह के अमर से शिफा देती हैं। तो आप पहले एक मुर्गी ज़बह करके वो किसी गरीब, यतीम, बेवा को दे दें। इसके बाद आप अमल शुरू करें। अमल का दिन मैं बता दूं, आप इस अमल को मंगल के दिन भी कर सकते हैं, संडे के दिन भी कर सकते हैं, बुध के दिन भी कर सकते हैं, हफ्ते के दिन भी कर सकते हैं, जुमा जुमेरात के दिन ना करें। अगर आप नहर में गए तो नहर में आपने क्या करना है कि वहां पर खड़े होकर आपने इस वजीफे को पढ़ना है। अगर आप नहर पे नहीं हैं, घर में हैं, तो घर में आप कुर्सी पर बैठकर अपने पांव जो हैं वो बाल्टी में रखने हैं ताकि पानी में आपकी जो पांव है पानी में रहें। इस वक्त आपने अपनी शलवार ऊंची कर लेनी है ताकि आपके पांव पानी में मतलब के पांव पानी में नजर आए। इस तरीके से आपने बैठना है। यहां पर आपने 41 बार सूरह मुज़म्मिल शरीफ पढ़ना है, अव्वल आखिर 11-11 बार दरूद इब्राहिमी। किस नियत से? इस नियत से अल्लाह जितनी भी मुझ पर बंदिशें हैं वो इस कलाम पाक की बरकत से हमेशा के लिए दूर फरमा दे और मुझे शिफाए कामिला अता फरमा दे। 41 बार सूरह मुज़म्मिल पढ़ते वक्त आपने किसी से बात भी नहीं करनी, उस कमरे में कोई बंदा भी दाखिल ना हो, क्योंकि आपका ध्यान इधर उधर हो जाएगा। अब जब आप ये कर लें तो आप रोजाना किसी भी वक्त 3 बार सूरह मुज़म्मिल शरीफ पढ़कर पानी पर दम करके पी लिया करें। आप बंदिश से, आप जिन्नात से, आप जादू से, हर चीज से आप महफूज रहेंगे इंशाल्लाह। दोबारा कोई आप पर बंदिश नहीं लगा सकेगा। मौजूद सामीन, बड़े प्यारे अमल दे दिए अफाद आम के लिए सदका जारी की नीयत से। आप सबसे गुजारिश है कि इसको शेयर जरूर कीजिएगा। पता नहीं हमारे किस मुसलमान बहन भाई को इससे फ़ायदा हो और वो फिर हमें दुआओं में याद रखें। उम्मीद करता हूँ आज का अमल आपको पसंद होएगा। अपनी प्यारी दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।